عمل کا ہو جذبہ عطا یا الہی، عمل کا ہو جذبہ عطا یا الہی۔ حدیث شریف میں خاموشی حکمت ہے مگر اس کو اختیار کرنے والے تھوڑے ہیں۔ آئیے آج کی فکر مدینہ کر لیتے ہیں۔ مدنی انعام نمبر 46، کیا آج آپ نے زبان کا کفل مدینہ لگاتے ہوئے فضول گوئی سے بچنے کی عادت ڈالنے کے لیے کچھ نہ کچھ اشارے سے اور کم از کم 4 بار لکھ کر گفتگو کی؟ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ عزوجل۔